खैबर पख्तूनख्वा की नई काबीना तश्कील दे दी गई है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने काबीना अरकान के नामों पर दस्तखत कर दिए। नई काबीना के अरकान आज 3 बजे हल्फ उठाएंगे। काबीना अरकान की हल्फ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस में होगी। इसी से मुतालिक मजीद मालूमात हम हासिल करेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ ज़ीशान काका खैल ने हमें ज्वाइन किया। ज़ीशान, कौन कौन से नाम सामने आए? देखिए, जो काबीना की तश्कील का मामला था वो बिलाखिर हल हो गया है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने काबीना अरकान के नामों की मंजूरी दे दी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को समरी अरसाल की गई थी, जिस पर उन्होंने बाकायदा तौर पर दस्तखत भी कर दिए हैं और गवर्नर ने बाकायदा तस्दीक भी कर दी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक आज दोपहर 3 बजे जो है गवर्नर हाउस में हल्फ बर्दारी की तकरीब मुनक्किद की जाएगी। काबीना अरकान में न सिर्फ वज़रा शामिल हैं बल्कि मुशीर और मामले खुसूसी भी शामिल है। बताया जा रहा है कि 10 वज़रा जो है वो काबीना में शामिल है। इस तरह 2 मुशीर और 1 मामले खुसूसी भी काबीना का हिस्सा है। बताया जा रहा है कि गवर्नर हाउस में इस वक्त जो है स्टाफ को हिदायत की गई है कि सुबह जो है वो तैयारियों का अमल जो शुरू किया जाए और बाकायदा तौर पर जितने भी मुतल्लिका मेहमान हैं उनको दावतनामे भी अरसाल किए जाएंगे। गुज़िश्ता कई रोज से ये मामला ज़ेर गर्दिश था कि काबीना तश्कील दी जा रही है, लेकिन अब बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी गई है। अगर बात की जाए काबीना अरकान की तो इसमें मीना खान अफरीदी शामिल है, जिनका ताल्लुक पेशावर से है। पिछले काबीना में भी वो मेंबर थे। इस तरह अरशद अयूब हरिपुर से उनका ताल्लुक है। डॉक्टर अमजद स्वाद से उनका जो है वो बताया जा रहा है कि मंजूरी दे दी गई है। आफ्ताब आलम पिछले काबीना में भी थे, वजीर कानून के तौर पर उन्होंने काम किया था, अब भी उनका इंतखाब किया गया है। 4 सदस्य फजल शकूर, नौशेरा से खलीकुर रहमान जो है वो पिछले काबीना सही। तो कुछ पुराने और कुछ नए चेहरों पर मुश्तमिल इस काबीना को अनाउंस कर दिया गया है। हल्फ बर्दारी 3 बजे होगी। बहुत शुक्रिया ज़ीशान काका खैल, आपने हमें मालूमात दी। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरहद पार दहशत गर्दी की इजाजत नहीं दी जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का वाज़ेह मौक़िफ़। कबायली हिमायतीन के जिरगे से खिताब में कहा, अफगानिस्तान की जानिब से सरहद पार दहशत गर्दी के तसलसल के बावजूद पाकिस्तान ने सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया। पाकिस्तान अपने तमाम हमसाया ममालिक बशमूल अफगानिस्तान के साथ अमन का ख्वाहिशमंद है। पाक अफगान दो तरफा ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए मुतअद्दिद सिफारती और मुआशी इक़दाम किए हैं। फितनाल खारिज और फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की बजाय अफगान तालिबान के हुकूमती निज़ाम ने इन ग्रोहों को हर मुमकिन मदद फ्राहम की है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पेशावर का दौरा, कबायली हिमायतीन के जिरगे से मुलाकात। ISPR के मुताबिक दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को पाक अफगान सरहद पर अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए जारी इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाइयों पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जबकि पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स में फील्ड मार्शल को खित्ते की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल ने जिरगे से खिताब करते हुए कबायली अवाम की गैर मुतज़लज़ल हमायत को सराहा और हालिया पाक अफगान कशीदगी के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ ताउन पर कबायली अवाम को खिराज तहसीन पेश किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने कहा, पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेगा। पाकिस्तान अपने तमाम हमसाया ममालिक खुसूसन अफगानिस्तान के साथ अमन चाहता है। गुज़श्ता चंद बरसों में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए सफारती और माशी इक़दाम किए। अफगान तालिबान हुकूमत ने भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्द ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाई के बजाय उन्हें हर मुमकिन सहूलत फराहम की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों से मुकम्मल तौर पर पाक किया जाएगा। ISPR के मुताबिक कबायली हिमायतीन ने आर्मी चीफ के वाज़ेह मौक़िफ़ को सराहा, यकीन दिलाया कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक फौज के साथ हैं। फितना ख्वारिज की गुमराह कुन सोच को कबाइल में कोई पजीराई हासिल नहीं। अहम खबर आपको दें कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। वो मुज़ाकरात जो जारी थे दोनों मुल्कों के दरमियान, उसका एलामिया अब जारी कर दिया गया है और दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर को बरकरार रखने का फैसला हुआ है। इसी से मुतालिक मजीद मालूमात हम हासिल करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश ने हमें ज्वाइन किया है। अदील, क्या मजीद मालूमात हैं इस एलामिया में जो जारी हुआ? जी, तुर्किया की वजारत खारजा ने एलामिया जारी कर दिया है। मुज़ाकरात में अदील हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अताउल्लाह तारड़ हमारे साथ मौजूद हैं। सब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अब बताइएगा, यकीनन कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर बरकरार रखने पर बिलाखिर इत्तफाक हो गया है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद है कि जो हम इंसिस्ट कर रहे थे कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है और अफगान सरजमीन का इस्तेमाल है दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए पाकिस्तान में,
وہ فوری طور پہ رکنا چاہیے. تو اگر آپ جو ٹرکش فارن آفس نے پریس ریلیز جاری کی ہے اس کا اگر نقطہ نمبر 4 دیکھیں تو اس میں ایک مانیٹرنگ اور ویریفیکیشن کا میکنزم جو ہے وہ پٹ ان پلیس کیا گیا ہے ٹو انشور پیس اور ساتھ امن قائم رہے, اور جو پارٹی وائلیٹ کرے اس پر پینلٹی امپوز کرنے کی بات کی گئی ہے. تو دیکھیے یہ تو پوری دنیا کو پتا ہے کہ حملے تو پاکستان پر ہو رہے تھے اور پراکسی وار پاکستان کے خلاف ہو رہی تھی, اور دہشت گردوں کو نہ صرف پشت پناہی دی جا رہی تھی بلکہ ان کو سپورٹ کیا جا رہا تھا پاکستان کے خلاف. تو یہ پاکستان کے موقف کی تائید ہے, پاکستان کے بیانیے کی جیت ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا تو 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں ختم کی جائیں, اور پاکستان کے حوالے سے کوئی بھی جو یہ دہشت گردی کی کارروائیوں کو سپورٹ کرتے ہیں اس کو فی الفور جو ہے وہ روکا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے, بڑی مثبت پیش رفت ہوئی ہے. You rightly said, sir, کہ اچھی ڈیولپمنٹ ہے اور پاکستان کی بیانی کی جیت ہے, بٹ مائی کوسچن وڈ بی کہ پاکستان جو یقین دہانی ان سے چاہتا تھا کہ نہیں ہوگی دراندازی ان کی جانب سے اور کارروائی ہوگی ٹی ٹی پی کے خلاف جن کو وہاں پہ ہائیڈ آؤٹس ہیں, اس کے اوپر بھی اتفاق کیا انہوں نے. دیکھیے یہ جو پوائنٹ نمبر 4 ہے یہ بالکل واضح ہے کہ نہ صرف امن قائم کیا جائے گا بلکہ جو پارٹی اس کو وائلیٹ کرے گی اس کے خلاف جو ہے وہ کاروائی کی جائے گی, اس پہ پینلٹی امپوز کی جائے گی, کوئی نہ کوئی اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا. اور دیکھیے جب امن وائلیٹ ہوتا ہے یا ٹیریٹوریل انٹیگریٹی وائلیٹ ہوتی ہے یا کسی کے بارڈر پہ کوئی ایسی کاروائی کی جاتی ہے تو پھر وہ آبویسلی وائلیشن ہے, اور وائلیشن کی سزا کے حوالے سے اس میں بڑی کلیئر بات کی گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان نے جس سنجیدگی سے, فہم و فراست سے اور قومی وقار کے ساتھ مذاکرات میں شرکت کی ہے وہ قابل تحسین ہے. اور ترکیہ اور قطر جیسے جو برادر ممالک ہیں جن کی میزبانی اور ثالثی نے اس عبوری کامیابی کو ممکن بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے, ہم اس کو بھی سراہتے ہیں. اور یہ بہت اہم ہے کہ دیکھیے افغانستان جو ہے اس کی سرزمین جو پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی تھی, کبھی بارڈرز کی جو ہے وہ وائلیشن کر رہے تھے, وہ تمام چیزیں اب فی الفور جو ہے وہ رک جائیں گی. اور یہ آبویسلی جب ایسا یہ پریس ریلیز جاری ہوئی ہے دفتر خارجہ ترکیہ کی طرف سے تو یہ تمام پارٹیز کی اگریمنٹ سے ہوئی ہے. تو اس میں آبویسلی افغان جو طالبان رجیم ہے اس سے جب اگری کیا ہے تو ان کو یہ تمام کارروائیاں روکنی ہوں گی اور فی الفور جو ہے اس پر عمل درآمد کرانا ہوگا, ورنہ یہ اتفاق ہوا ہے کہ جو خلاف ورزی کرنے والی پارٹی ہوگی اس کے خلاف کوئی نہ کوئی سزا جو ہے وہ دی جائے گی اور کوئی نہ کوئی پینلٹی امپوز کی جائے گی. یقیناً عطا صاحب جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ ترکی اور قطر نے یقیناً اہم کردار ادا کیا, آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح سے پہلے بھی اس سے پہلے مذاکرات کے دور ہوتے رہے لیکن بے نتیجہ ختم ہوتے رہے, تو قطر کا اور ترکی کے مداخلت کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں پاکستان کو بڑی اہمیت دیتے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ جو سفارتی کامیابیاں پاکستان کو ملی کہ جب بھارت کے ساتھ جنگ ہوئی تو کل پرائم منسٹر نے بھی ذکر کیا کہ ترکی کے صدر رجب طیب اردغان وہ ایک چٹان کی طرح پاکستان کے ساتھ کھڑے رہے. اور نہ صرف یہ, جو قطر پر جب حملہ ہوا تو پرائم منسٹر فوری طور پہ قطر پہنچے اور قطر کی قیادت کے ساتھ, قطر کے امیر کے ساتھ, قطر کی عوام کے ساتھ فوری طور پہ اظہاری یکجہتی کیا اور ایک ان کو سپورٹ ایکسٹینڈ کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے دوست ممالک پاکستان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور پاکستان کے وہ اس ڈائلیما کو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو افغان سرزمین سے کارروائیاں ہوتی ہیں یا دہشت گردوں کی پشت پناہی اور دہشت گردوں کی سپورٹ کی جاتی ہے تو پاکستان تو ایک ریسیونگ اینڈ پہ رہا ہے. اور دیکھیے جب پاکستان نے رسپونڈ کیا اور یہ افغانستان کو جب بھرپور منہ توڑ جواب دیا اور ان کے لوگ جو ہیں وہ پوسٹیں چھوڑ کے ساز و سامان چھوڑ کے بھاگے تو پوری دنیا نے دیکھا کہ پہل انہوں نے کی تھی مگر اس کو ختم ہم نے کیا اور پاکستان الحمدللہ پریویل کیا. تو اسی طرح ان مذاکرات میں بھی پاکستان جو ہے اس کے موقف کو مکمل طور پہ جو ہے وہ حمایت حاصل رہی ہے اور پاکستان کے موقف کی مکمل طور پہ تائید کی گئی ہے. صحیح سر, ابھی آپ نے کہا کہ یقیناً ہمارے موقف کی یہ جیت ہے, لیکن ماضی میں اگر ہم اپنا ریلیشن شپ دیکھیں تو کوئی زیادہ اچھے رہے نہیں ہے, بات چیت ہوتی ہے لیکن پھر وائلیشن ہوتی ہے, ہمارے مطالبات کو سنجیدگی سے لیا بھی نہیں طالبان رجیم نے کبھی. ابھی آپ نے پینلٹی کا ذکر کیا, تو کیا پینلٹی ہوگی اگر دوبارہ سے وہ اس قسم کی کوئی وائلیشن کرتے ہیں؟ تو دیکھیے وہ پینلٹی جو ہے اس کی ڈیفرنٹ فارمولیشن ہو سکتی ہیں اور وہ آبویسلی دوست ممالک اب اس میں ان کی ایک ضمانت ہے اور ان کی طرف سے ایک آفیشل سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا ہے تو یہ مشترکہ طور پہ طے کیا جائے گا.
اور نہ صرف یہ جو ویریفیکیشن کا سسٹم اس میں شامل کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مشترکہ مانیٹرنگ اور جو ویریفیکیشن ہے اس کے ذریعے یقینی بنایا جائے گا کہ خلاف ورزی کرنے والی پارٹی پر سزا عائد نہ صرف ہو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے دہشت گرد گروہ ہیں ان کے خلاف واضح اور قابل تصدیق اور مؤثر کارروائی جو ہے وہ ان کو عمل میں لانی ہوگی. تو یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایک اپر ہینڈ حاصل ہوا ہے الحمدللہ، اور ہمیں انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں نہ صرف امن قائم ہوگا بلکہ اب ایک بھاری ذمہ داری عائد ہوئی ہے افغان طالبان رجیم کے اوپر امن کے قیام کے لیے اور دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے. عطا صاحب تھوڑی سی اس پر روشنی ڈالیے گا. جیسا سے ہم سب جانتے ہیں افغانستان ماضی میں پہلے بھی بہت ساری بڑی طاقتوں کا پلے گراؤنڈ رہا ہے، تو اس دفعہ اگر بھارت کی پراکسی بننے پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ اس معاہدے کے بعد یہ سب کچھ ایسے ہی رہے گا یا کچھ عرصے بعد دوبارہ سے کوئی اس طرح کی ہمیں جو ہے نا وہ کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے اگر ایکٹیویٹی ہوگی جیسے میں نے کہا کہ ایک جرمانہ یا سزا عائد کی جائے گی اور اس میں اب انٹرنیشنل پارٹنر اور پاکستان کے 2 ممالک شریک ہیں تو وہ اب ان کو انشور کرنا ہوگا، ورنہ پھر یہ نہ صرف افغان طالبان رجیم اپنی جو ہے جو رہی صحیح کریڈیبلٹی ہے وہ بھی لوز کریں گے بلکہ پاکستان کو ایک حق حاصل ہوگا کہ وہ انٹرنیشنل لا کے مطابق اور UN چارٹر کے مطابق اپنا رسپانس دے. تو اس لیے یہ اب جیسے میں نے کہا کہ اونس اب افغان طالبان رجیم کے اوپر ہے، برڈن ان کے اوپر ہے، انہوں نے اب امن بھی قائم کرنا ہے اور یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ ان کو دہشت گردوں کے ساتھ کوئی ان کا سروکار نہیں ہے اور دہشت گردوں کے حوالے سے ان کو بڑا کلیئر سانس لینا ہوگا. اور ایک جوائنٹ میکنزم ویریفیکیشن کا جو قائم کیا گیا ہے، تصدیق کا جو قائم کیا گیا ہے، اس سے بہت مؤثر کارروائیاں فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے خلاف کی جا سکتی. صحیح اطاولہ صاحب، یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ کنسنسس ہو گیا سیز فائر کے اوپر، بٹ آئی ایم کیوریس ٹو نو دیٹ کہ ایک دفعہ تو ختم ہو چکے تھے یہ سارے جو معاملات تھے، مذاکرات ہو رہے تھے، کیا ایسی چیز تھی جو دوبارہ سے مذاکرات شروع بھی ہوئے اور پھر مان بھی لیا گیا ہماری بات کو؟ دیکھیے دس از ویری کلیئر کہ 2 ممالک کی انٹرونشن پہ اور خصوصی طور پہ ترکیہ اور قطر کی انٹرونشن پہ دوبارہ مذاکرات شروع ہوئے اور انہوں نے انسسٹ کیا کہ یہ مذاکرات جاری رہنے چاہیے اور ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ان مذاکرات کو تعطل کا شکار نہیں ہونے دیا اور آگے چلایا، جس سے یہ نتیجہ نکلا ہے کہ ایک ہم اگریمنٹ پہ پہنچے ہیں اور اس کو باقاعدہ طور پہ پبلک کیا گیا ہے اور وہ اب نافذ العمل ہے اور فیلڈ میں ہے اور اس پر عمل درآمد جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا. صحیح. آپ کو لگتا ہے عطا طاہر صاحب کہ یہ جو اعلامیہ ہے اب جاری ہوا ہے، اب مزید کوئی ادوار کی ضرورت نہیں ہے اور مزید کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی؟ دیکھیے اس اعلامیہ کے اندر یہ درج ہے کہ اس کو 6 تاریخ کو ریویو ایک دفعہ کیا جائے گا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا سٹرونگ اعلامیہ ہے، بڑا پاورفل اعلامیہ ہے اور اس میں تمام تر تفصیلات درج ہیں. تو اب آنے والے دنوں میں امید کی جائے گی کہ جو فردر امپلیمنٹیشن ہے اس پہ ایک پرنسپل لیول کی میٹنگ 6 نومبر کو استنبول میں ہوگی اور یہ بھی بڑی پیش رفت ہوگی جس میں نہ صرف ان حالات کا جائزہ لیا جائے گا بلکہ عمل درآمد کے حوالے سے باقی باتیں بھی رہے گی. تو دوبارہ سے بھی یہ دور ہوگا، ریویو کیا جائے گا اور پھر اس کو سیز فائر کے معاملے کو آگے لے کے بڑھا جائے گا. بہت شکریہ عطاولہ طارڑ صاحب، آپ نے اس کے اوپر تمام تر ڈیٹیلز پہ ہم پہ بات کی. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں. سو تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ مذاکرات جو کسی طرف ختم ہی نہیں ہو رہے تھے، کوئی معاملہ حل نہیں ہو رہا تھا، بالآخر حل ہو گیا ہے اور اہم اس کا نقطہ یہ ہے کہ سیز فائر برقرار رہے گا. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ بہت شکریہ. دیکھیں ابھی جیسے منسٹر صاحب بتا رہے تھے کہ یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان نے پوزیشن آف اسٹرینگتھ سے یہ ڈائلاگ کیا ہے. یہ جو پاکستان نے آج ایک ڈپلومیٹک اچیومنٹ حاصل ہوئی ہے یہ پوزیشن آف اسٹرینگتھ ہے، کانفیڈنس ہے، میچورٹی دکھائی ہے پاکستان کے لیڈرشپ نے. اور اس وقت انڈینز بڑے پریشان ہیں کیونکہ وہ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا کی MEA جو ان کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر ہے انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کی افغانستان کے حوالے سے اور وہ کہہ رہے تھے جی ہم ساتھ کھڑے ہوئے ہیں افغان طالبان کے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان نے بڑے سمارٹ ڈپلومیٹک پوسچرنگ کے ساتھ انڈیا کو ناکام کیا ہے. جو انڈینز پلان بنا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم جو کریں گے افغانستان کے اندر چیزیں ملٹری اکوپمنٹ دیں گے، ڈرونز دیں گے، بہت کچھ سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ تو خیر ناکام ہو گئے ہیں.
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो सीज फायर हुआ है, इस सीज फायर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अफगान तालिबान मेक श्योर करेंगे कि दहशतगर्द जमातें जो हैं फितना अल खारिज और फितना अल हिंदुस्तान जो है वो उनकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये इसमें क्लैरिटी है। देखिए, सीज फायर तब होल्ड करेगा जब तक अफगानिस्तान की जो लीडरशिप है वो इस चीज को मेक श्योर करेगी कि फितना अल खारिज और फितना अल हिंदुस्तान जो हैं वो अफगान सरजमीन इस्तेमाल नहीं करेंगे, और ये अगर करेंगे तो पाकिस्तान के पास जो अपना राइट है टू रिप्लाई अंडर यूएन चार्टर। याद रखें, पाकिस्तान हमेशा इंटरनेशनल लॉ, इंटरनेशनल वैल्यूज, नॉर्म्स को के हवाले से काम करता है। हमने भारत को भी जब रिस्पॉन्ड किया था तो अंडर यूएन चार्टर आर्टिकल 51 दिया था जवाब कि अगर हम पे कोई हमला करेगा तो हमारे पास हक मौजूद है। तो अफगान तालिबान को इस चीज का बताया गया है कि एक तो जो ये हमें अपडेट करेंगे कि जब अगर उनकी सरजमीन इस्तेमाल होएगी तो वो हमारे साथ शेयर करेंगे, बताएंगे, हम उनको अपडेट करेंगे, तभी जाके ये सीज फायर होल्ड कर सकता है, अदरवाइज सीज फायर होल्ड ये नहीं कर सकता। और दूसरी बात ये है कि जो मोडालिटीज तय हुई हैं उनके ऊपर दोबारा अफगान तालिबान को पाबंद करने के लिए फिर 6 नवंबर को बात होगी, और ये 6 नवंबर को जो बात होगी इसका मकसद यही है कि हर कीमत के ऊपर अफगान तालिबान जो कि बड़ी परेशानी का शिकार थे, क्योंकि बहुत ज्यादा वो एक्सपोज हो रहे थे इन फ्रंट ऑफ मीडिएटर्स। हमारे जो कतर और तुर्की जो हैं उनके सामने वो बहुत एक्सपोज हुए, क्यों कि वो लिख के दे नहीं रहे थे, वो परेशान थे क्योंकि वो डिक्टेशन ले रहे थे बार बार पीछे काबुल से। तो वो जो उनके पास कैपेबिलिटी नहीं थी मुज़ाकरात को कंप्लीट करने की या उनको फाइनल राउंड में लेके जाने की, तो अब ये एक स्पेस उनको दी गई है 6 नवंबर तक की। मैं समझता हूँ कि इस दौरान सीज फायर को होल्ड करना अफगान तालिबान की जिम्मेदारी है। पाकिस्तान अपनी सरजमीन के ऊपर हर कीमत पे कोशिश करेगा, जो भी दरअंदाजी होगी, जो तश्कीलें आएंगी, पाकिस्तान जो है वो जारी बात है अपने दोस्तों को अपडेट करेगा। और ख़ास तौर पे ये जो मॉनिटरिंग मैकेनिज्म और वेरिफिकेशन का मैकेनिज्म तश्कील दिया जाएगा, इसके ऊपर जारी बात है ये बहुत सारा टेक्निकल लेवल की डिटेल्स हैं, डिस्कशंस हैं, जो कि बहुत सारा काम हो गया होगा। और मेरे ख्याल से इसमें जारी बात है तुर्की और कतर ने कहा होगा कि ये जो मॉनिटरिंग मैकेनिज्म है और वेरिफिकेशन मैकेनिज्म है बहुत हद तक तकमील के अमल से गुजर चुका है। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो फ्यूचर में डिस्कस होंगी। सो लिहाजा ये अब अफगान तालिबान के ऊपर ये पेनल्टी होगी कि उनके ऊपर सजा आयद की जाएगी, उनको पेनल्टी डाली जाएगी तुर्की और कतर की तरफ से। डॉक्टर साहब, ये मैं पेनल्टी की भी बात आपसे जरूर जानना चाहूंगा, तुर्की और कतर की जानिब से जो डाली जाएगी, क्या इसके दबाव में आकर ये सीज फायर कब तक बरकरार रह गई, ये पेनल्टी वाला आइडिया किस हद तक मौसर रह सकता है? हमारे साथ दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब मौजूद हैं, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। वकार खान साहब, बिल आखिर जो मुख्तलिफ अदवार हो रहे थे, आज का एलामिया जारी कर दिया गया, दोनों मुमालिक के दरमियान सीज फायर बरकरार रहेगा, किस हद तक इंपॉर्टेंट है? योर टेक ऑन दिस सर। आई थिंक एक तो ये ऑलरेडी पता था कि बहुत चैलेंजिंग काम है, बिकॉज दोनों साइड की जो स्टांस था वो काफी हार्डन था। उसमें फिर एक चीज याद रखनी चाहिए कि डिस्पाइट मोटिवेशन जो पाकिस्तान ने शो की, और जो हम खुद तर्किया में बहुत ज्यादा एफर्ट की है, जो हमारे फ्रेंड्स हैं स्पेशली जिनके इंटेलिजेंस की है, और इसी तरीके से कतर का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। लेकिन इसमें फिर स्पॉयलर्स थे। अगर आपने देखा है कि इसमें तालिबान के अंदर भी एक बड़ा स्प्लिट आया, तो तकरीबन 70-30 है। 70% वाले ग्रीन के हमें पाकिस्तान के साथ इस हद तक आगे नहीं जाना चाहिए और अमन की तरफ मूव किया जाए, बट देवर 30% लीडरशिप में और लोअर क्वार्टर में लोग थे। फिर आपने सोशल मीडिया पर देखा कि भारत से बहुत ज्यादा कैंपेन की, या फिर वेटिंग के ये टोटली खत्म हो जाए और खुदा खासा जो जंगी माहौल पैदा हो। तो साफ ज़ाहिर है उसमें डिस्पाइट के पाकिस्तान के पास अलग फजल से स्ट्रॉन्ग फोर्स भी, और हमने पहले भी डिस्प्ले किया, लेकिन एक आप कह लेंगे बिटर टेस्ट या ब्लड जो है वो क्रिएट हो जाता है। तो उस लिहाज से आई थिंक बहुत बड़ी सक्सेस है, पाकिस्तानी वक्त जो है साबित कदम भी रहा। और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि दे वर एबल टू कन्विंस, जो है यहाँ पे काफी डिटेल डिस्कशन हुई, जो टर्की का यहाँ पे अपना जो इश्यूज हैं विद बॉर्डरिंग कंट्रीज के साथ ऑलमोस्ट सिमिलर सिचुएशन रही है, स्पेशली पीके के और YPG जो ग्रुप्स हैं जो सीरिया से ऑपरेट करते हैं, तो वहाँ उन्होंने बफर जोन बनाया हुआ है। तो दे वर आई थिंक वेरी क्लियर। फिर मिडिल ईस्ट में आई थिंक कुछ और दोस्त ममालिक की तरफ से भी पुश था, जिनका अभी जरूरी नहीं है कि नाम लिया जाए, लेकिन मेनली लीड जो है टर्की और कतर ने की है। तो एक तो हर लिहाज से आई वुड से खुशाइंद है इसके अंदर, स्पेशली जो 2 मैकेनिज्म बने हैं
جو امپلیمنٹیشن کے لیے وہ آئی تھنک بہت زیادہ قابل ذکر ہے، بیکاز اس طریقے سے ابھی اگر وائلیشن ہوتی ہے سیریس تو پھر افغانستان کو کٹہرے میں بھی لائے گا اور پنش بھی کیا جائے گا۔ دوسرا جو ہے اپنا آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹی ٹی پی کا نمبر 2 جو ہے وہ پاکستان میں مارا گیا، تو وہاں بھی ایک بڑا آپریشن چل رہا ہے اور ایفرٹ ہے پاکستان کی ملٹری کے بائی دا اینڈ آف دا ایئر یا نیکسٹ ایئر کے مڈ تک سمیش کیا جائے کتنا ہندوستان کو کتنا فارغ کو بھی۔ تو شورنسز بھی دی گئی ہیں۔ افغانستان کا ایک اور سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا جو وہاں ٹرانزٹ ٹریڈ ہے، بہت زیادہ لاس ہو رہا ہے ملینز آف ڈالر کا آلموسٹ آپ کہنے ہر ہفتے، اور وہاں کی اکانومی شاید اس کو برداشت نہیں کر سکتی، لیکن ڈسپائٹ دیٹ آئی تھنک پاکستان ثابت قدم ہی رہا، وی ور ایبل ٹو کنونس دیم، اور آئی تھنک لیڈرشپ میں فائنلی افغانستان میں بھی احساس تھا کہ اگر انڈیا کی پراکسی بن کے آگے چلنا ہے تو وہ ٹوٹلی آئسولیٹ ہو جائیں گے اسلامک ورلڈ میں بھی، اور اب میرا خیال ہے صرف شاید بھارت ہی رہ جائے گا جو انڈائریکٹلی سپورٹ کر سکتا ہے۔ پھر ایران نے بھی اس کے اندر آئی تھنک آفر دی، تو دیر ور لاٹ آف پریشر، تو میرے خیال میں وی شوڈ بی آئی وڈ سے تھینکفل، لیکن اسٹل کاشیسلی آپٹیمسٹک، انشاءاللہ چیزیں جو ہیں سیز فائر بھی چلے گا، اور آئی تھنک فرسٹ ویک آف نومبر کے اینڈ پہ پھر یہ چیزیں مزید سارٹ آؤٹ کی جائیں گی، تو اس کے بعد سے آئی تھنک وی آر سیٹسفائڈ۔